السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام آپ کا شکریہ جنہوں نے میرا چینل جوائن کیا. آج آپ کی خدمت میں لکوریے کے بارے میں ایک دوسرا نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں. پہلے حصے میں میں نے اعصابی لکوریے کے متعلق بتایا تھا, اب آپ کو میں ودی لکوریے کے متعلق بتاؤں گا. یاد رہے لکوریا قانون مفرد اعضاء میں دو طرح کا ہوتا ہے, ایک اعصابی لکوریا اور ایک ودی لکوریا. اعصابی لکوریا کے متعلق میں نے اپنے پہلے ویڈیو کا ایک پہلا حصہ جس میں شیئر کیا ہے وہ میں نے نسخہ وہاں پہ شیئر کر دیا ہے. اب میں آپ کو ودی لکوریا کے متعلق بتاتا ہوں. یاد رکھیں ودی لکوریا جو ہوتا ہے یہ کپڑے پر جب اس کا داغ لگتا ہے تو سفید رنگ کا اس کا داغ ہوتا ہے, اور میری جو مائیں بہنیں جو اس ودی لکوریے سے پریشان رہتی ہیں ان کے لیے جی میں خاص ایک تحفہ لے کے آیا ہوں. سفید رنگ کا جو پانی ہے وہ جب لکوریے کا جو پانی ہے وہ کپڑے پر جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا وہ سفید داغ چھوڑتا ہے, یا یوں کہہ لیں پیلے رنگ کا جب پانی ہوتا ہے وہ جب کپڑے پر اس کا داغ لگتا ہے تو سوکھنے پر وہ سفید رنگ کا ہوتا ہے. تو چلتے ہیں نسخے کی طرف. نسخے کے اجزاء یہ ہیں, سونف, ملٹھی, ہلدی, ثابت آپ نے لے کے خود کوٹنی ہے بازار سے پسی ہوئی نہیں لینی, وہ خالص نہیں ہوتی ہے, رال سفید, یہ چار اجزاء ہیں. آپ نے چاروں اجزاء ہم وزن یہ لے کے اس کو اٹھ کے صفو بنا لیں, اور 1000 mg کا کیپسول صبح کے ناشتے کے آدھا گھنٹے بعد آپ نے یہ استعمال کرنا ہے, اور دوسرا کیپسول 1000 mg کے کیپسول میں یہ دوا بھر کے خالی کیپسول بازار سے آپ کو مل جائیں گے. تو شام کو کھانے کے بعد دوسری خوراک آپ نے شام کے کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد استعمال کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی یہ آپ کو 15 دن میں ودی لکوریے سے آرام آ جائے گا. وہ بہنیں جو یہ نسخہ استعمال کر رہی ہیں ان کا جو پرہیز ہے مسالہ دار تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں, اور کوشش کریں دن بھر میں حسب ضرورت جتنا آپ کا معدہ دودھ ہضم کر سکے 1.25 کلو تک دن بھر میں آپ اس کو استعمال کریں. اللہ پاک اس سے آپ کو شفا دیں گے. جو احباب یہ نسخہ نہ بنا سکیں میرے مطلب میں یہ نسخہ میرے پاس تیار ہوتا ہے, آپ مجھ سے منگوا سکتے ہیں. اگر آپ کو میرا یہ چینل اچھا لگا ہو پلیز اس کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر بھی کریں, اور بیل آئیکون کا جو بٹن اس کو بھی پش کر دیں تاکہ اگلی مفید ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک حکیم محمد طارق چودھری کو اجازت دیں. فی امان اللہ, اللہ حافظ.